خالی گھر نہ جائے. آمین. سب کی جھولی اپنی رحمتوں سے بھر دے. آمین. اے اللہ سب کی دنیا اور دین آخرت بہتر کر دے. آمین. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما. آمین. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما. آمین. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما. آمین. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما. آمین. اے اللہ اپنے کرم سے اس محفل کو قبول فرما لے. آمین. اے اللہ